السلام علیکم میں نادر کلاس رات تسان دے پے سارے یوٹیوب چینل نادر کلاس رات میں ویڈیو میں کر اللہ پاک دے کرم تے فضل تم ٹھیک ٹھاک ہو سو اج دی ویڈیو بہت ہی مزیدار تھی ہونا لیے سب تو پہلے سارے چینل کو سبسکرائب کر جنو تے سب بھائیوں کو میری طرف جمعہ تول مبارک مبارک ہوئے سب بھائیوں کو آج ہماری دن کی آخری ڈیوٹی ہے پھر ہماری ہفتہ جو ہے نا نائٹ میں رہے گی ڈیوٹی جمعہ اگلے جمعے تک ہم نائٹ ڈیوٹی کریں گے یہ چیک کرو ماحول سورج وغیرہ نکلا ہوا ہے ویور ٹائم ہمارے پاس کام ہوتا ہے ویڈیو بنانے کے لیے جو ہے نا ہم دن کی ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں اسی وجہ سے نا زیادہ الاؤ بھی نہیں ہے پمپ پہ ویڈیو شیڈیو بنانے کا اسی وجہ سے ہم کم ویڈیو بناتے ہیں دوستوں کے لیے ٹائم نکالتے ہیں چاہے سردی ہو گرمی ہو ہم انشاءاللہ ہر بات آپ سے شیئر کریں گے اور ڈیلی ہی ولاگ بنائیں گے ٹائم تھی رہے پین 7:07 میں سارے بھائیوں کا شکر گزار ہاں کہ صحیح سپورٹ کرے پین ساری ویڈیو کو دے دین تے ان شاء اللہ اگاں بھی سب کوئی سپورٹ کرو سارے چینل تو اچھی اچھی چیزاں مل سن دیکھنے کو مل سن تے آج دی ویڈیو تو اتنے ہی اینڈ کرے پین نیکسٹ بلاگ مل دیا ان شاء اللہ بس سلام